सदर आसिफ अली जरदारी कोरोना में मुब्तला जाती मौलज डॉक्टर आसिम हुसैन का कहना है आसिफ जरदारी का कोरोना टेस्ट मुस्बत आया है। उन्हें आइसोलेशन में रहने का मशवरा दिया गया है। माहिरीन की एक टीम उनकी देखभाल कर रही है और उनकी हालत बेहतर है। बलोच यकजहती कमेटी सिक्योरिटी इदारों के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रही है। एहतजाज करने का हक सबको है, लेकिन रोड ब्लॉक करने और इमलाक को नुकसान पहुंचाने का नहीं। DIG CTD एहतजाज अहमद की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा जाफर एक्सप्रेस हमले के बाद 5 लाशों को अस्पताल लाया गया। बलोच यकजहती कमेटी के प्लेटफॉर्म से 2 लाशों के लिए धरना दिया गया। पुलिस की फायरिंग से हलाकतों की झूठी खबरें फैलाई गई। तर्जुमान सूबाई हुकूमत शाहिद रिंद कहते हैं किसी सूरत बलोचिस्तान में कानून की खिलाफ वर्जी नहीं होने देंगे। कराची में डाकुओं ने बेटे के सामने बाप को कत्ल कर दिया। डिफेंस फेज 1 में दिन दिहाड़े लूटमार की वारदात, डकैती, मज़ाहमत और कत्ल की CCTV सामने आ गई। मकतूल आमिर को डकैतों से मज़ाहमत करते देखा जा सकता है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात, सिक्योरिटी इक़दामात और अफ़गान बाशिंदों की वतन वापसी से मुताल्लिक़ पेशरफ़्त से आगाह किया। शहबाज शरीफ ने ईद उल फितर पर अमन व अमान की सूरत हाल पर इत्मीनान का इजहार किया। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी भी वज़ीर आज़म से मिले। बलूचिस्तान में वफाक के जारी तरक्याती मंसूबों पर तबादला ख्याल किया। शहबाज शरीफ ने कहा बलूचिस्तान की तरक्की हमारी तरजीहात में शामिल है। हर मुमकिन ताउन फराहम करेंगे। तमाम ज़रूरी इक़दामात किए जाएंगे। बिजली के नर्ख में बड़ी कमी का ऐलान मुतवक्के। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कल मारूफ कारोबारी शख्सियात से मुलाकात करेंगे। 5 सेक्टर रिफॉर्म्स पर एतमाद मिलेंगे। साबिक वफाकी वज़ीर बराए सनत और तिजारत गौहर इजाज कारोबारी वक्त की सरबराही करेंगे। इजलास में बरामदात और दीगर मुआशी इशूज़ पर भी ब्रेक थ्रू का इम्कान। ईद उल फितर का आखिरी रोज ईद मिलन, दावतों और मौज मस्ती का सिलसिला जारी। तरह तरह के पकवानों से मेहमानों की तवाज़ो। बच्चा पार्टी ईदी बटोरने और लौटाने में मसरूफ। पार्कों और तफरीही मकामात पर रश, झूलों के मजे लिए कराची वाले पहुंचे साहिल पर। सक्खर में लबे मेहरान पार्क पर कश्ती की सैर। लाहौर चिड़ियाघर में बच्चों की मस्तियां। कानपुर डैम पर भी बच्चों का खूब हल्ला गुल्ला। कोटली आज़ाद कश्मीर में शहरियों ने सयाहती मकामात का रुख किया। मुल्तान में मेहमानों की खातिर मदारत के लिए सोहन हलवे की खरीदारी। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर की अडयाला जेल में बानी PTI से मुलाकात। ज़राए का कहना है अली अमीन गंडापुर को बानी से मुलाकात की इजाज़त गुज़श्ता शब मिली। PTI के एहतजाजी तहरीक और KP काबीना में रद्द-ओ-बदल पर मुशावरत। एहतजाजी तहरीक सिंध या बलूचिस्तान से शुरू करने की तजवीज़ ज़ेर गौर है। मुलाकातें होना या न होना इट्स नॉट इम्पोर्टेंट। बात यह है कि आज इमरान खान साहब को मैसेज बार आया, आज भी नहीं आया। जो इनकलाब लाना चाह रहे हैं वो तो ताकतवर तंजीम के बगैर होगा नहीं। तंजीम पंजाब में अवेलेबल नहीं है। मुलाकातें होना ना होना अहम नहीं, बानी का पैगाम आना ज़रूरी है। जो इनकलाब लाना चाह रहे हैं वो ताकतवर तंजीम के बगैर मुमकिन नहीं। फैसल चौधरी कहते हैं PTI की कानूनी टीम से मेरा कोई ताल्लुक नहीं। मेरा ताल्लुक बानी PTI से है। वो जब कहेंगे वकालत करूंगा। हमने मुलाकातें जो सहूलत लेकर दे सकते थे वो दी। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी का सियासी रहनुमाओं से राब्ता। ईद मिलन पार्टी में शिरकत की दावत। गवर्नर सिंध ने स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक, चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी, मौलाना फजल रहमान, हाफिज नईमुर रहमान और चौधरी शुजात से बात की। ईद की मुबारकबाद और नई ख्वाहिशात के साथ मुल्की सियासी सूरत हाल और कराची के हालात पर गुफ्तगू की। कहा कराची के मसाइल के हल के लिए सबको मिलकर काम करना होगा। मौलाना फजल रहमान बोले शहर की बेहतरी के लिए गवर्नर से जो काम कर रहे हैं वो लायक तहसीन है।
نیوزی لینڈ نے پاکستان کو دوسرے ون ڈے میں 84 رن سے شکست دے دی. میزبان ٹیم نے T20 کے بعد ون ڈے سیریز بھی جیت لی. پاکستانی بیٹنگ لائن بری طرح ناکام رہی. 293 رنز کے تعاقب میں قومی ٹیم 208 رنز پر ڈھیر ہو گئی. 7 کھلاڑی ڈبل فگر میں بھی داخل نہ ہو سکے. فہیم اشرف اور نسیم شاہ کی مزاحمت. فہیم نے 73، نسیم نے 51 رن کی اننگز کھیلی. بابر اعظم اور عبداللہ شفیق 1-1، امام الحق 3، رضوان 5 اور سلمان علی آغا 9 رن بنا کر پویلین لوٹے. سیریز کا تیسرا اور آخری ون ڈے ہفتے کو ماؤنٹ موگنئی میں کھیلا جائے گا. نیوزی لینڈ کی کنڈیشنز ایشیا سے مختلف اور چیلنجنگ ہیں، لیکن یہ کوئی بہانہ نہیں. پاکستانی ٹیم کے کپتان محمد رضوان کہتے ہیں بطور بیٹنگ یونٹ ٹیم اچھا نہیں کھیلی، بالرز نے بھی سوئنگ کا فائدہ نہیں اٹھایا. ہم نے غلطیاں پھر دہرائیں، لیکن بطور پروفیشنل کرکٹر یہ کوئی معذرت نہیں. کیویز نے ہم سے بہت بہتر کھیل پیش کیا. فہیم اشرف نے کہا ہیملٹن کی کنڈیشن میں نئی گیند سے کھیلنا مشکل تھا، پورے اوورز کھیلتے تو ہدف کے قریب پہنچ جاتے. اسرائیلی فوج کی غزہ پر وحشیانہ بمباری. تازہ حملوں میں 17 فلسطینی شہید ہو گئے. جنوبی غزہ میں اسرائیلی بمباری میں 12 افراد لقمہ اجل بنے. اسرائیلی وزیر دفاع کی ہٹ دھرمی. غزہ پر زمینی حملے بڑھانے کا اعلان. غزہ میں 1 ماہ سے امداد کی فراہمی معطل، تمام بیکریاں بند ہو گئیں. ورلڈ فوڈ پروگرام کا کہنا ہے کھانے کا ذخیرہ ختم ہو گیا. بین الاقوامی برادری غزہ میں امداد بحال کرنے کے لیے فوری اقدامات کرے. اسرائیلی وزیر اعظم آج ہنگری کا دورہ کریں گے. ایمنسٹی انٹرنیشنل نے ہنگری سے نیتن یاہو کی گرفتاری کا مطالبہ کر دیا. گزشتہ سال عالمی عدالت انصاف نے اسرائیلی وزیر اعظم کے وارنٹ جاری کیے تھے. امریکہ نے مشرق وسطی میں طیارہ بردار بحری بیڑے کی تعداد بڑھا دی. یمن میں امریکی حملے اور ایران کے ساتھ کشیدگی کے بعد پینٹاگون نے بحری بیڑے کی تعداد بڑھا کر 2 کر دی. امریکی حکام کا کہنا ہے کہ 4 B-2 بمبار طیارے بحر ہند کے جزیرے ڈیاگو گارسیا میں امریکی برطانوی فوجی اڈے پر پہنچا دیے گئے ہیں. ماہرین کے مطابق امریکی بمبار طیارے یمن اور ایران کے قریب تعینات کیے گئے ہیں. امریکی وزیر خارجہ نے اسٹوڈنٹ ویزا کے لیے درخواست دہندگان کی مزید چھانبین کا حکم دے دیا. مارکو روبیو نے کہا سفارتکار اسٹوڈنٹ ویزا کے لیے درخواست دہندگان کے سوشل میڈیا مواد کی چھانبین کریں. اس اقدام کا مقصد امریکہ اور اسرائیل پر تنقید کرنے والوں کو ملک میں داخلے سے روکنا ہے. نیو یارک ٹائمز کے مطابق مارکو روبیو نے یہ ہدایات مختلف ملکوں میں موجود سفیروں کو بھیجی ہیں، جس میں کہا گیا طلبہ اور وزٹر ویزا میں تبدیلی کی درخواست دینے والوں کو لازمی سوشل میڈیا جانچ کے بعد فراڈ یونٹ بھیجنا ہوگا جو ویزے جاری کرتا ہے. ٹرمپ انتظامیہ اسرائیل مخالف مظاہروں میں شامل متعدد طلبہ اور مظاہرین کے ویزا منسوخ کر چکی ہے. امریکہ نے ایرانی ڈرون نیٹ ورک پر پابندی عائد کر دی. متحدہ عرب امارات اور چین کی کمپنیوں پر بھی پابندی لگا دی گئی. ایران، عرب امارات اور چین کے 6 ادارے اور 2 ایرانیوں پر سنگین الزامات عائد کیے. امریکہ نے کہا کہ یہ ادارے اور کمپنیاں ایران کے لیے ڈرون پرزہ جات فراہم کر رہے تھے. امریکی محکمہ خارجہ اور امریکی محکمہ انصاف کا کہنا ہے ایران دہشت گردوں اور روس کو ڈرون فراہم کر رہا ہے. ٹیسلا کے مالک ایلان ماسک دنیا کے امیر ترین لوگوں میں اب بھی سر فہرست. امریکی جریدے فوربس نے فہرست جاری کر دی. میٹا کے چیف ایگزیکٹو مارک زکربرگ دوسرے، امازون کے بانی جیف بیزوس تیسرے امیر ترین شخص قرار پائے. فوربس کی سالانہ فہرست کے مطابق دنیا بھر میں اس وقت 3000 ارب پتی موجود ہیں. اور عید کی خوشیوں کے رنگ ARY نیوز کے ساتھ. عید کے تینوں دن موج مستی سے بھرپور پروگرام. باخبر سویرا اسپیشل اداکار بہروز سبزواری اور احسن خان کی مزے کی باتیں. اولمپک گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم بھی بنے مہمان. گلوکار جواد احمد اور اختر چنال نے بھی رنگ جمایا. وطن کے جانثاروں پر دیکھیں خصوصی پروگرام شام 5:03 پر. پروگرام خبر میں شعیب ملک اور ڈاکٹر نعمان نیاز کی پاکستان کرکٹ کی صورتحال پر گفتگو. سیاسی اور موسیقی کا تڑکا لیے ناظرین کا پسندیدہ پروگرام ہوشیاریاں. ذیشان روکھڑی بنیں گے مہمان. جڑے رہیے ARY نیوز کے ساتھ.